کیلیفورنیا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کیلٹیک کے انجینئرز نے ٹرانسفارمر طرز کا ڈرون تیار کر لیا جو ہوا میں ہی اڑنے والے موڈ سے زمین پر چلنے والے موڈ میں آسانی سے تبدیل ہو سکتا ہے ہوا ہی میں شکل بدلنے والے اس ڈرون کو اے ٹی ایم او اٹمو یعنی ای ریلی ٹرانسفارمنگ مورفو بوٹ کا نام دیا گیا ہے یہ جدید ڈرون جسے کیلیفورنیا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے موری غریب اور ایوانس مینڈرالس نامی انجینئرز نے تیار کیا ہے یہ ڈرون ایسا کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے جس کے لیے ایرو سپیس انڈسٹری شاید پچاس سال سے زیادہ عرصے سے جدوجہد کر رہی تھی یعنی ہوا میں ہی شکل تبدیل کرنا یہ ڈرون صرف ایک موٹر کا استعمال کرتا ہے جو اس کے مرکزی جوڑ کو حرکت دیتی ہے جس سے اس کے چاروں تھرسٹرز تھراسٹرز کی سمت بدل جاتی ہے اے ٹی ایم و زمین پر اترنے سے پہلے ہی ایک اڑنے والے ڈرون سے ایک روور جیسی گاڑی میں بغیر کسی رکاوٹ کے تبدیل ہو سکتا ہے ہوا میں یہ تبدیلی بہت اہم ہے کیونکہ ناہموار اور غیر متوقع زمین پر تبدیلی کا نظام خراب ہو سکتا ہے دلچسپ بات یہ ہے کہ ڈرون کے چاروں تھرسٹرز کی حفاظت کرنے والے گول حفاظتی غلاف شراؤڈز ڈرائیونگ موڈ میں پہیوں کا کام بھی کرتے ہیں کیلٹیک میں ایرو سپیس کے گریجویٹ طالب علم ایوانس مینڈرالس کا کہنا ہے کہ ہم نے اس ڈرون میں ایک نیا روبوٹک نظام ڈیزائن اور تیار کیا ہے جو فطرت سے متاثر ہے یعنی جس طرح جامع مختلف قسم کی نقل و حرکت کے لیے اپنے جسم کو مختلف طریقوں سے استعمال کرتے ہیں بالکل اسی طرح یہ ڈرون بھی کرتا ہے ہوا میں شکل بدلنے کی اس کی صلاحیت خود مختاری اور مضبوطی کو بہتر بنانے کے بہت سے نئے امکانات کو کھول دیتی ہے اب تک ماہرین متعدد ڈیزائن کے ڈرونز تیار کر چکے ہیں۔ اگرچہ ہوا میں تبدیلی کا عمل ایک ہی موٹر پر انحصار کرتا ہے جو اے ٹی ایم او کے تھرسٹرز کو انہیں آچلنے کی پوزیشن میں اوپر آ نیچے کرتی ہے لیکن یہ عمل دیکھنے میں جتنا آسان لگتا ہے اس سے کہیں زیادہ مشکل اور پیچیدہ ہے انجینئرز کو اس نظام کی جانچ کرتے وقت پیچیدہ ایروڈائنامک قوتوں کے ساتھ ساتھ لینڈنگ کے عمل کے دوران چاروں تھرسٹرز کی پوزیشن بدلنے سے پیدا ہونے والی ٹربیولینس اور عدم استحکام کا بھی حساب رکھنا پڑا انہوں نے ان تبدیلیوں کی وجوہات جاننے کے لیے دھوئیں کے ذریعے مشاہداتی تجربات بھی کیے آخر میں انہوں نے یہ تمام ڈیٹا خاص طور پر اے ٹی ایم او کو کنٹرول کرنے کے لیے بنائے گئے ایک الگورتھم میں ڈالا مینڈراز نے بتایا کہ اس مقالے میں سب سے بڑی جدت کنٹرول الگورتھم ہے کوئڈ کاپٹرس اپنے تھرسٹرس کی جگہ اور اڑنے کے طریقے کی وجہ سے مخصوص کنٹرولرز استعمال کرتے ہیں یہاں ہم ایک ایسا ڈائنامک نظام متعارف کرا رہے ہیں جس کا پہلے مطالعہ نہیں کیا گیا جیسے ہی روبوٹ شکل بدلنا شروع کرتا ہے آپ کو مختلف ڈائنامک کپلنگس یعنی مختلف قوتوں کا ایک دوسرے سے تعامل ملتا ہے اور کنٹرول سسٹم کو ان سب پر تیزی سے رد عمل دینے کے قابل ہونا چاہیے اے ٹی ایم و ڈرون ابھی اپنے ابتدائی نمونے یعنی پروٹوٹائپ مرحلے میں ہے لیکن اس کی ہوا میں شکل بدلنے کی صلاحیت کو ایک بڑی پیش رفت سمجھا جا رہا ہے جو ہوائی سفر میں انقلاب برپا کر سکتی ہے